अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आयरा चौधरी है और मैं आपको आज एक नई कहानी सुनाने लगी हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलें हम अपनी कहानी को शुरू करते हैं, जिस कहानी का नाम है जादू का गुलदान। सबसे पहले तो शाइस्ता और सोनिया दो बेहतरीन दोस्तें थीं। वो कॉलेज तक साथ पढ़ीं, फिर एक प्राइवेट स्कूल में नौकरी करने लग गईं। दोनों अच्छी उस्तादियाँ साबित हुईं। उनकी तनख्वाह 5,000 से शुरू हुई थी। अच्छी कारकर्दगी की वजह से प्रिंसिपल ने उनकी तनख्वाह 2-3 सालों में 8,000 कर दी। क्योंकि वो हर साल तनख्वाह बढ़ाते थे, वक्त का पता भी ना चला और 3 साल मज़ीद बीत गए। शाइस्ता गांव से आती थी, इसलिए गाड़ी पर सफ़र करना होता था। शाइस्ता की शादी तय हो गई तो उसे नौकरी छोड़नी पड़ी, जिसकी वजह से सोनिया बेहद उदास हो गई। दोनों शुरू से ही एक साथ रही थी, इसलिए शाइस्ता के जाने का बेहद दुख था, मगर वो कर भी क्या सकती थी। शाइस्ता ने उसे ख़ास तौर पर शादी में बुलवाया। सोनिया भी शादी पर जाने के लिए तैयार थी। उसे अपनी दोस्त के लिए गिफ्ट लेना था। वो ऐसा गिफ्ट देना चाहती थी जो शाइस्ता को बहुत पसंद आए। चनाचा सोनिया अपनी बहन राबिया को लेकर बाज़ार गई। राबिया मैं क्या गिफ्ट दूँ शाइस्ता को, मुझे समझ ही नहीं आ रही, सोनिया ने कहा। तो राबिया बोली, अच्छा सा फूलों का बुके दे दो। दोनों एक फूलों की दुकान में दाखिल हो गई। भैया कोई ऐसी चीज़ दिखाओ जिसे देखकर मेरी दोस्त खुश हो जाए, सोनिया ने दुकानदार से कहा। तो वो बोला, ठहरिए मैडम, मेरे पास एक बेहतरीन गुलदान है, मैं आपको वो दिखाता हूँ। दुकानदार गुलदान लेकर आया। वाकई गुलदान बेहद खूबसूरत था। उस पर रंग बिरंगे नग लगे हुए थे। सोनिया ने देखते ही पसंद कर लिया। वो गुलदान 1,000 रुपये का था। सोनिया ने पैक करवा लिया और खुशी खुशी घर वापस आ गई। शाइस्ता की शादी बहुत अच्छे तरीके से हो गई। सोनिया को शादी में बहुत मज़ा आया। शादी का हंगामा सर पर से हटा तो शाइस्ता ने गिफ्ट खोलकर देखने का फ़ैसला किया। उसका शौहर भी पास ही बैठा था। सारे गिफ्ट बेहद खूबसूरत थे, मगर सबसे ज़्यादा सोनिया का गिफ्ट प्यारा था। शाइस्ता के शौहर को सबसे ज़्यादा वही गिफ्ट पसंद आया। उसने कहा, इसे बेड के साइड वाले मेज़ पर रख दो, हर आने वाला इसे देखकर खुश होगा। चनाचा शाइस्ता ने ऐसा ही किया और गुलदान मेज़ पर रख दिया। फिर उसने फ़ोन पर सोनिया के साथ बात की और बताया कि तुम्हारे भाई को सबसे ज़्यादा तुम्हारा गिफ्ट पसंद आया है। सोनिया भी खुश हो गई। दोनों दोस्तें काफ़ी देर तक बातें करती रहीं। रात हुई तो शाइस्ता सोने लेट गई। उसका शौहर कहीं गया हुआ था। वो कमरे में अकेले ही थी। रात के न जाने कौन से पहर शाइस्ता की आँख खुल गई। शायद लाइट गई हुई थी। कमरे में अंधेरा ही अंधेरा था कि शाइस्ता खौफज़दा हो गई। अचानक कमरे में हल्की रोशनी हो गई। शाइस्ता ने देखा कि गुलदान जल रहा है। उस पर लगे नगों में से आग निकल रही है। वो डर के मारे बोल ही नहीं पा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे गले में कुछ फंस गया है। ये क्या हो रहा है, मैं क्या करूं? आंखें बंद करके शाइस्ता रोने लगी। वैसे भी उसका दिल काफ़ी छोटा था। फिर गुलदान में से आग की शरारें निकलकर छत तक जाने लगे। अब तो शाइस्ता की जान निकलने वाली हो गई थी। वो छलांग लगाकर बेड से उतरी और हिम्मत करके कमरे से बाहर निकल गई। हैरत की बात है कि बाहर लाइट थी, हर कोई गहरी नींद में सो रहा था। वो पूरे घर में चक्कर लगा रही थी, कोई जाग ही नहीं रहा था। मेरे खुदा, मैं क्या करूं? वो वापस कमरे की जानिब देखने से भी गुरेज कर रही थी। उसकी सास को प्यास लगी। वो पानी पीने उठी तो बहू को सहन में चक्कर काटते देखा। क्या बात है बेटी, इस तरह अकेली सहन में क्या कर रही हो? शाइस्ता उनसे लिपट कर रोने लगी। अम्मी जान, मेरे कमरे में कुछ है, वहाँ लाइट नहीं है और गुलदान में से आग निकल रही है। मुझे बहुत डर लग रहा है।
چلو میرے ساتھ، میں دیکھتی ہوں کیا ہے کمرے میں۔ اس کی ساس پریشان ہو کر اس کے ساتھ چل پڑی۔ یہ دیکھ کر شائستہ حیران ہو گئی کہ کمرے میں لائٹ بھی ہے اور گلدان بالکل پہلے کی طرح ٹھیک ہے۔ امی جان، ابھی تو اس میں سے آگ نکلی تھی۔ بیٹا، بعض اوقات ہمارا وہم ہوتا ہے، تم لیٹو، میں تمہارے ساتھ سو جاتی ہوں۔ فکر مت کرو، جیسا تم سوچ رہی ہو ویسا کچھ نہیں ہے۔ شائستہ ڈرتے ڈرتے لیٹ گئی۔ اس کے ساتھ اس کی ساس لیٹی تھی۔ پھر پوری رات کچھ نہ ہوا۔ شائستہ کی ساس کو یقین ہو گیا کہ اس کا وہم ہی تھا۔ اگلا دن گزر گیا۔ اس کا شوہر گھر واپس آ گیا۔ اس کی ساس نے ہنستے ہوئے رات کا واقعہ سب کو سنایا تو سب نے شائستہ کا مذاق اڑایا، مگر وہ سچ میں ڈری ہوئی تھی۔ وہ حقیقت میں جانتی تھی کہ گلدان کے ساتھ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے۔ رات کو اس کا شوہر سونے کے لیے کمرے میں آیا تو شائستہ نے خوف بھری نظروں سے گلدان کی طرف دیکھا۔ کیا دیکھ رہی ہو تم؟ کچھ نہیں ہے ادھر، صرف تمہارا وہم ہے۔ نیا گھر ہے نا، یہ تمہارے لیے نیا گھر ہے، اس لیے ڈر رہی ہو تم۔ آج میں بھی ادھر ہوں، کچھ نہیں ہوگا۔ اس کے شوہر نے تسلی دی تو وہ سونے کے لیے لیٹ گئی، مگر جیسے ہی آدھی رات ہوئی شائستہ کی آنکھ پھر کھل گئی۔ ویسا ہی گھٹا ٹوپ اندھیرا تھا اور گلدان میں سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے۔ شائستہ نے دیکھا کہ اس کا شوہر گہری نیند میں تھا۔ اسے کیسے جگاؤں؟ یہ تو میرا مذاق اڑاتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگر میں اسے جگاؤں تو سب ٹھیک ہو جائے۔ مجھے خود ہی کچھ کرنا ہوگا۔ شائستہ نے ہمت کی اور اٹھ کر گلدان کے پاس آئی۔ اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے، مگر اس نے ہمت نہ ہاری اور گلدان کو اٹھانا چاہا۔ آج میں اسے دور پھینک کر آؤں گی، یہ تو میرے لیے عذاب بن چکا ہے۔ اس نے جلتا ہوا گلدان اٹھایا اور باہر نکل آئی۔ شائستہ کو معلوم ہی نہ ہو سکا وہ کدھر جا رہی ہے۔ وہ گلدان اصل میں جادوئی تھا۔ شائستہ نے اسے اٹھا کر غلطی کر لی تھی۔ اب وہ وہیں جا رہی تھی جہاں گلدان چاہ رہا تھا۔ شائستہ نے باہر والا گیٹ کھولا، گھر سے باہر نکل گئی۔ اس کے شوہر کی بھی آنکھ کھل گئی۔ وہ شائستہ کو تلاش کرنے صحن میں آیا تو گیٹ کو کھلا دیکھا تو کیا شائستہ گھر سے نکلی ہے؟ وہ غصے سے گلی میں نکلا۔ شائستہ کہیں جا رہی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ میں روشن کوئی چیز تھی۔ اس کا شوہر فاصلہ رکھ کر اس کا پیچھا کرنے لگا۔ اسے پورا شک تھا کہ شائستہ اسے دھوکہ دے کر کہیں جا رہی ہے، مگر اس بیچاری کو تو خود ہی نہیں معلوم تھا وہ کہاں جا رہی ہے۔ چلتے چلتے شائستہ ایک قبرستان میں پہنچ گئی۔ اس نے گلدان ایک قبر پر رکھ دیا اور خود اس کے پاس بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس گلدان سے شعاعیں نکل کر شائستہ کے اوپر پڑنے لگیں تو وہ ایک خوفناک چڑیل میں بدل گئی۔ اس کی آنکھوں میں سے شعاعیں نکلنے لگی، پھر گلدان میں سے چنگاریاں نکل کر آسمان کی طرف جانے لگیں۔ شائستہ کا شوہر پریشان ہو کر دیکھ رہا تھا۔ یہ تو ایک چڑیل تھی، اس نے دھوکے سے شادی کی، یہ تو میری زندگی بھی برباد کر دے گی۔ وہ یہی سوچ رہا تھا کہ اچانک ایک سفید کپڑوں والا بزرگ نمودار ہوا۔ بیٹا، تمہاری بیوی کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ بے قصور ہے۔ گلدان جادوئی ہے، یہ تمہاری بیوی کو چڑیل بنا رہا ہے، اس لیے جلدی کرو اور اس گلدان کو توڑ دو۔ اگر تم نے اسے نہ توڑا تو تمہاری معصوم بیوی ساری عمر چڑیل بن کر رہے گی۔ یہ جادو کا گلدان ہے۔ بزرگ کی بات سن کر شائستہ کا شوہر بولا، مگر میرے گلدان توڑنے سے شائستہ کی جان کو تو خطرہ نہ ہوگا؟ نہیں، اس سے کوئی خطرہ نہیں، تم جلدی جاؤ اور توڑ دو گلدان۔ بزرگ کی بات سن کر وہ جلدی سے گیا اور گلدان کو اٹھا کر زمین پر مارا۔ اسے چکنا چور کر دو، بزرگ اونچی آواز میں بولا تو اس نے اینٹ اٹھا کر گلدان کو ماری۔ وہ چکنا چور ہو گیا۔ شائستہ بالکل ٹھیک ہو چکی تھی، وہ رو رہی تھی۔ اس کے شوہر نے اسے چپ کروایا اور پھر بزرگ کا شکریہ ادا کیا، جس کی وجہ سے وہ اپنی بیوی کو بچا پایا تھا، ورنہ وہ تو شک کر بیٹھا تھا۔ پھر وہ لوگ گھر واپس آ گئے۔ اس کے بعد ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ شائستہ نے ساری بات سونیا کو بتائی تو وہ بے حد افسردہ ہو گئی، مگر اس میں اس کا کوئی قصور نہ تھا۔ آج بھی شائستہ کو وہ رات یاد آئے تو وہ ڈر جاتی ہے۔ بہت خوفناک رات تھی۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ لوگوں کو کہانی؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔